लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आल पर, औलाद पर, उनकी उम्मत पर। आज जैसा कि पता है आपको कि 3 अहम केसेस लगे हुए थे हाई कोर्ट में, मैं उनकी आपको अपडेट दे दूँ। पहला केस जो है वो लगा हुआ था जिसमें जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जाली और झूठे राजा रियाज साहब हैं, उनकी तकर्री को चैलेंज किया हुआ था। वो भागे हुए हैं, उसका जवाब नहीं दे रहे। तारीख आज फिर पड़ी है, जवाब क्योंकि कोई है नहीं तो इसलिए उस बात का जवाब नहीं दिया जा रहा। राजा साहब मेरे शहर से हैं, मोहतरम हैं, लेकिन मैं आपको पूरी ये वसूख से कहता हूँ, मैं उस शहर से रहने वाला हूँ, कि राजा साहब को उनके मोहल्ले में कोई सीरियस नहीं लेता। मतलब वो अपने घर में, मैं कसम खा के आपको ये बताता हूँ कि हमारी भाभी और वो बैठे हों तो अपनी मर्जी का चैनल नहीं लगा सकते। रिमोट कंट्रोल को हाथ लगाएं तो वही रिमोट कंट्रोल उठा के भाभी हाथ पे मारती है। तो वो अपनी मर्जी से चैनल चेंज जो बंदा नहीं कर सकता, उसको अपोजिशन लीडर इन्होंने बनाया हुआ है। अब उन्होंने भी पता नहीं है, वो साडा भरा भी गुआची गां तरह फिर रहा कि मैं करना की है, मैनू की बना छड्डिया जे, क्यों बना छड्डिया जे, कद तो बना छड्डिया जे, मैं मंजी कित्थे डावां ते मैं किहड़े पासे जावां। वो अपने आप को पुछदा फिरदा है। उत्तों अजहर सदीक साहब वर्गे वकीलां ने हुण उन्हां दे उत्ते पटीशन कर दित्ती है, हुण जवाब भी देना पैना है ते वो भी अंग्रेजी दे विच। इत्थे अदालत दे विच ते पोस्टर नहीं पाड़े जाने। वो कहंदे मैं इनके पोस्टर पाड़ दूंगा। वो बेचारा उर्दू भी पंजाबी च बोलदा है साडा भरा, ਉਹਨੂੰ अपोजिशन लीडर बना दिता है तो हुण ਉਹਨੂੰ अंग्रेजी जवाब देने पैने ने। वो बड़ी मुसीबत च फसिया होया है। इसलिए अल्लाह एक ਉਹਦੇ ਤੇ करम करे और ਉਹਨੂੰ जवाब देने की तौफीक दे के अदालत जवाब दे। दूसरा अहम केस था आज जो MNAs के रेजिग्नेशन है नेशनल असम्बली से, उस पर स्पीकर जो नेशनल असम्बली है, ही इज बिहेविंग लाइक एन एब्सकॉन्डर, ही इज आल्सो बिहेविंग इन अ सेम मैनर। ना ही वो अपीयर हो रहे हैं, ना ही वो कोर्ट को किसी किस्म का अभी जवाब दे रहे हैं, वो भी अपना राय फरार इख्तियार कर रहे हैं। तो स्पीकर साहब से भी मेरी गुजारिश है कि आप कोई वकील पूरी तरह नहीं कर सकते तो रेंटल पे कर लें। राजा साहब, अगर वकील कुल वक्त ही आपने नहीं करना तो कोई वकील शॉर्ट टर्म के लिए रेंटल पे कर लें, आप एक आध पेशी के लिए जवाब तो दें। तीसरा इंपॉर्टेंट केस मेरे मुताल्लिक था और वो केस था एग्जिट कंट्रोल लिस्ट, मीन कि आपको बाहर जाने से रोका जाना। ये ऐसे ही है बिल्कुल जैसे आप में से किसी को किसी कमरे में बिठा के बाहर दरवाज़ा बंद कर दें कि आपने यहाँ से नहीं जाना। आपने एक वो 10 नंबरिए की टर्म सुनी थी, वो होती थी कि आपने शहर से बाहर नहीं जाना, आपने शहर से बाहर जाना तो हमें बता के जाना है। अब जब हुकूमत हमारे वोट से आती है, उसको इख्तियार तो देखें। जब हम आइन के ऊपर सरनगू होते हैं तो रियासत के पास इख्तियार तो आपकी जान लेने का भी है, मीन सजाए मौत देने का भी है, लेकिन एक कानून के तहत, कायदे के तहत आपके ऊपर इल्ज़ाम लगता है, आपको दिफा करने का मौका दिया जाता है, केस चलता है, उसमें विटनेस होती है, दोनों वकला जरा करते हैं, जजेस पूरी डिटेल से सुनते हैं और फिर आपको सजाए मौत देनी है तो उसका फैसला होता है। तो हक तो रियासत के पास होता है, लेकिन यहाँ बादशाहत नहीं है, जमहूरियत है। वो हक किसी कायदे कानून के तहत होता है। यहाँ क्या किया जाता है, हमारी हुकूमत गिर रही है, अभी गिरी नहीं है, नेशनल असम्बली में वोटिंग हो रही है, 12:57 रात के, मैं रिपीट कर रहा हूँ, 12:57 रात के मेरा नाम PNIL लिस्ट में डाल दिया जाता है। मैंने मुल्क से बाहर नहीं जाना, मैं खड़ा हूँ अपने लीडर के साथ जंग लड़ रहा हूँ मुल्क से बाहर जाने। आगे ईद आ रही है, मेरी फैमिली वहाँ है तो मैं जाना चाह रहा था, पता किया, पता लगा PNIL लिस्ट में नाम डाल दिया। मैं अदालत चला गया, जस्टिस अतर मिन्नल्लाह साहब की कोर्ट थी, उन्होंने पूछा जी आपने इनका नाम क्यों डाला है। जब पूछा तो पता चला कि जी इन्होंने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है और कोई पैसों से रिलेटेड मैटर है जिसको हमने
انویسٹیگیٹ کرنا ہے، اس لیے ان کا نام ڈالا ہے۔ انہوں نے تاریخ دے دی کہ اچھا لائیں، کس چیز کی آپ نے انویسٹیگیشن کرنی ہے؟ تاریخ پہ آئے، کوئی جواب نہیں تھا۔ آج کے دن تک سال ہونے والا ہے، کوئی جواب نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کو نوٹس بھیج رہے ہیں جھوٹے سچے اینٹی کرپشن کے، مجھے تو بھیجا نہیں ہے۔ میں تو کہتا ہوں بھیجو۔ پاکستان میں کم لوگ ہوں گے جو یہ کہیں گے الزام تو لگاؤ۔ شہباز گل تو کہہ رہا ہے الزام تو لگاؤ۔ میں بھی وزیر مشیر رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ثابت کرو، میں کہہ رہا ہوں الزام تو لگاؤ۔ بہت ساروں پہ تو الزام لگا دیتے ہو نا جھوٹے نوٹس بھیج کے۔ اللہ کے فضل سے اپنے باپ سے جو حق حلال کی روٹی کھا کے تربیت پائی ہے، چیلنج کرتا ہوں یہ الزام لگا کے بھی دکھائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ثابت کر کے دکھائیں، میں چیلنج کر رہا ہوں اللہ کے کرم سے یہ الزام لگا کے بھی دکھائیں۔ دامن صاف ہے، مڈل کلاس سے ہوں، بہت زیادہ مال نہیں ہے میرے پاس، لیکن غیرت ہے، انٹیگریٹی ہے، کریکٹر ہے۔ لگاؤ نا الزام تو پتہ چلے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو۔ تو بات آتا ہوں واپس ECL پہ۔ جسٹس صاحب نے میرا نام نکالا، میں ایئرپورٹ گیا جانے کے لیے۔ ایئرپورٹ پہ مجھے ہائی کورٹ کا فیصلہ ہونے کے باوجود روک دیا گیا۔ چند گھنٹے روکنے کے بعد، کیونکہ پوری دنیا کو پتا ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ ایک سمجھدار، قانون پسند اور تکڑے جج ہیں، پتہ ہے کہ انہوں نے اپنی ججمنٹ کے پیچھے پہرا دینا ہے۔ پھر مجھے جانے دیا گیا چند گھنٹے روک کے۔ میں ابھی امریکہ پہنچا نہیں تھا تو مدینہ منورہ میں ایک انسیڈنٹ ہوا جس میں کچھ پاکستانیوں نے نعرے لگائے۔ اس کی پاداش میں میں امریکہ بیٹھا ہوں، فیصل آباد اور اٹک میں میرے اوپر FIR دے دی گئی۔ میں نے امریکہ سے بیٹھ کے اپنی پروٹیکٹیو بیل لی بیرسٹر پنسوتا صاحب کے تھرو، احمد پنسوتا صاحب کے تھرو، اور وہ بیل لے کے میں پاکستان میں آیا۔ جب میں آیا تو جب میں عدالت جا رہا تھا اس کیس کو بھگتنے کے لیے، تو مجھے موٹر وے کے اوپر سب سے پہلا وہ قتل کا حملہ میرے پہ ہوا تھا۔ مجھے قتل کرنے کی کوشش کی گئی، میری گاڑی الٹا دی گئی، میری چوٹیں تو ختم ہو گئی۔ ایک گھڑی میں نے پہنی ہوئی تھی، اس پہ ابھی بھی خراشیں لگی ہوئی ہیں۔ وہ جس طریقے سے میری گاڑی الٹی تھی، اور وہ ہر جگہ پر آپ نے دیکھا ہی تھا، پورے میڈیا کے اوپر آپ کو نظر آیا تھا۔ اس سے بچ کے عدالت گیا، ان کیسز کو ختم کروایا، پھر درجنوں کیسز ہوئے، دوبارہ نام PNIL لسٹ میں ڈال دیا گیا 2 مہینے کے لیے۔ اب میرا نام پچھلے تقریباً گزشتہ 8 مہینے سے کسی نہ کسی لسٹ پہ ہے، یا PNIL پہ یا ECL پہ ہے۔ آج عدالت نے جواب مانگا تو کوئی قانونی جواب فراہم نہیں کیا گیا۔ بہرحال عدالت کا معاملہ ہے، میں اس کو اتنی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ بات ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان ایک آئین اور قاعدے کے تحت چلتا ہے۔ یہاں لوگوں کے بنیادی حقوق ہیں، اسی طریقے سے انٹرنیشنل قوانین بھی ہیں، ہم ان کے سگنیٹری ہیں۔ ان تمام قوانین کے تحت آپ کا جو ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنا ہے، وہ آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، اس کو نہیں روکا جا سکتا۔ جیسے ووٹ دینا آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، سانس لینا آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، آپ کے کپڑے جسم پہ رہیں یہ آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، اسی طریقے سے سفر کرنا آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ لیکن اس کو مجروح کیا گیا بغیر جواب دیے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں اس مشکل وقت میں عدلیہ کو۔ میرے کیس سے پہلے PLD اسی لاہور ہائی کورٹ کا یہیں کے ایک جج ہیں جسٹس عابد چٹھا، بہت ہی لرنڈ جج، بہت ہی قابل جج، انہوں نے ایک ججمنٹ دی 2020 میں، PLD 2022 میں، سوری 119 ججمنٹ ہے ان کی، جس میں انہوں نے ڈیٹیل طریقے سے، کیونکہ یہ تو میلافائڈ ہے ان کی، یہ تو جس کا دل کرتا ہے 1 اسٹروک آف پین نام ڈال دیتے ہیں۔ خود اپنے جو اربوں لوٹنے والے ان کے لوگ تھے، ان کے نام انہوں نے تھوک کے حساب سے ECL سے نکال دیے، اور جن پہ 1 روپے کا نہیں ہے ان کے ڈال دیے۔ تو وہ جو 2022 کا جسٹس چٹھا کا آرڈر ہے، اس میں پوری ڈیٹیل انہوں نے لے آؤٹ کر دی کہ کب، کیسے اور کیوں ڈالا جا سکتا ہے اور کب نہیں ڈالا جا سکتا۔ یہ ججمنٹس جب عدالتیں دیتی ہیں نا، تو عدالتوں کی ججمنٹ جو ہوتی ہے یہ اصل میں مشل راہ ہوتی ہے اگلے قوانین کے لیے۔ ان کو پڑھ کے قوانین بنانے ہوتے ہیں، ان کی امپلیمنٹیشن کرنی ہوتی ہے۔ یہ یہاں عدالت میں آرڈر مل کے ایک بندے کو، شہباز گل کو یا XYZ کو ریلیف نہیں ہوتا۔ یہ جب ججمنٹ چھپ جاتی ہے تو یہ مشل راہ ہوتی ہے ہمارے لیے ایز اے قوم
کہ ہم نے آگے یہ آگے پھر وہی کام کرتے ہیں. کورٹس کی ڈیٹیل ججمنٹس کے بعد یہ پھر آنکھیں بند کر لیتے ہیں, پھر توہین کرتے ہیں قانون کی, عدالتوں کی توہین کرتے ہیں. اسی طریقے سے کبھی جورسڈکشن کے پیچھے چھپتے ہیں. حالانکہ اسی عدالت کے ایک معزز جج جسٹس جواد حسن صاحب کی بڑی ڈیٹیل ججمنٹ ہے جورسڈکشن کے اوپر بھی, بہت ہی ڈیٹیل ججمنٹ. اس ججمنٹ کے بعد ان کو جورسڈکشن کے پیچھے غلط طریقے سے نہیں چھپنا چاہیے, لیکن یہ پھر چھپتے ہیں, اس ججمنٹ کی بھی توہین کے مرتکب ہوتے ہیں. یہ ذہن میں رکھیں, ہمارے ملک میں ہیومن ریسورس کے اوپر کوئی بہت زیادہ انویسٹ نہیں ہوا, اس لیے ہمارے ملک میں قابل لوگوں کی کمی ہے. یہ جس طرح کے میں 2 ججز کی یا اور چند ججز کا میں نام لیتا ہوں, ہمارے پاس بدقسمتی سے سارے ججز اتنے قابل بھی نہیں ہیں. ججز قابل ہیں پر اتنے قابل نہیں ہیں جن کی ججمنٹس کوٹ ہوتی ہیں, جن کی ججمنٹس پہ آگے قوانین بنتے ہیں. آپ دیکھیے نا, یہاں پر جسٹس طارق سلیم شیخ ہے, جسٹس دوسرے جتنے بھی جج صاحبان ہیں جن کی میں تو ابھی ادنا سا طالب علم ہوں, سارے ججز ہی قابل ہوں گے جن کی ججمنٹس میں نے پڑھی ہیں. جسٹس بلوچ تھے وہاں پر بلوچستان ہائی کورٹ میں نے ان کی ججمنٹ پڑھی ہے, جس طریقے سے آئین کا دفاع اس ججمنٹ نے کیا ہے. تو یہ جو ججز اور وکلا ہیں, آج بھی ایک میرا خیال کنونشن ہو رہا ہے وکلا کا. ججز اور وکلا تو میں نے نہیں دیکھا کہ وہ آئین کے دفاع میں کسی ٹائم بھی پیچھے جائے, لیکن ہوتا کیا ہے, اوپر ایک سپریم کورٹ کے جج صاحب ہیں, وہ ایک فیصلہ دیتے ہیں. پی ٹی آئی کے حق میں انہوں نے ابھی تک ایک فیصلہ نہیں کیا. میرا ذاتی ٹارچر کا کیس, میں نام نہیں لوں گا جج صاحب کا ادب کی وجہ سے, ان کے سامنے گیا, انہوں نے اس کیس پہ مجھے جو میں ریلیف مانگ رہا تھا نہیں دیا, بلکہ میرے وکیل صاحب کو ڈانٹا الٹا. لیکن کیا میں بدتمیزی شروع کر دوں, کیا ان کے خلاف میں کیمپین شروع کر دوں؟ نون لیگ نے اس جج صاحب کے خلاف کیمپین شروع کی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے میری پسند کا مجھے فیصلہ نہیں دیا, لیکن وہ میری ملک کے سپریم کورٹ کے جج ہیں. میرا ادب کے ساتھ ان کے سامنے سر جھکا ہوا ہے. میں اس لیے ان کے ساتھ کسی قسم کی بدتمیزی کرنے کی سوچ بھی نہیں سکتا کہ فیصلہ میرے خلاف ہو گیا یا ہونے والا ہے یا مجھے وہ ریلیف نہیں ملا. تو جو یہ سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ کر رہے ہیں, جو انہوں نے پہلے جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کے ساتھ کیا, جو انہوں نے اس وقت سپریم کورٹ پر حملے کیے, یہ گنڈے وہ سب کچھ دوبارہ ریپیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے نون لیگ. لیکن فرق ایک ہے, اس ٹائم شاید اکیلا اظہر صدیق جیسا بولتا تھا, شور مچاتا تھا. اب قوم جاگ چکی ہے, عمران خان نے قوم کو جگا دیا ہے. آج عمران خان نے پاکستان کے صحافی سے لے کے, وکیل سے لے کے, عام آدمی سے لے کے, ہمارے گھر میں بیٹھی ماؤں بہنوں سے لے کے, ہمارے نوجوان سے لے کے, ہماری غریب کلاس, مڈل کلاس, ساری کھڑی کر دی عدالتوں کے ساتھ. آج اگر ہمارے خلاف فیصلہ آئے گا تو ہم اس طاقت کو عدالتوں کے خلاف استعمال نہیں کریں گے, تسلیم کریں گے. لیکن اگر عدالت کی توہین کرنے کی کوئی کوشش کرے گا کسی بھی فیصلے پہ, تو پھر ہم عدالت کے ساتھ, یہ قوم پوری جان کے ساتھ کھڑی ہوگی, یہ کام نہیں کرنے دے گی. اس ملک کے وکلا ابھی آئینی طور پر بانچ نہیں ہوئے, اس ملک کے وکلا بڑے تگڑے ہیں. آپ اگر وکلا کے جس آئین کے وہ پاسبان ہیں اس آئین کو ہاتھ ڈالیں گے تو پھر وکلا آگے آگے کھڑے ہوں گے. پھر یہ بات ایک پارٹی سے نکل کے قوم کے ایشو کی جو پہلے ہی بن گئی ہے وہ مزید بن جائے گی. تو میں توقع کرتا ہوں جس طریقے سے مجھے آج کورٹ سے ریلیف ملا ہے, میں اس کا بہت شکر گزار ہوں. اور میں توقع کرتا ہوں کہ میرے لیڈر جن کے اوپر سینچریوں کے حساب سے مقدمے بنائے ہیں, ان کو بہت جلد ریلیف ملے گا, ان میں بھی انہی عدالتوں سے ملے گا انشاءاللہ. وجہ یہ ہے کہ ہمارے دامن صاف ہیں. خان کی دیانت کی قسم اس کے مخالفین بھی دیتے ہیں. ہمارا دامن صاف ہے, کسی قسم کا ڈر نہیں ہے. عمران خان اس قوم کا بیٹا ہے, اس قوم کے درمیان موجود ہے. اچھا عاقل صاحب, یہ فرمائیے گا, ایک طرف جو ہے وہ ترامیم لا کر از خود نوٹس کے حوالے سے سپریم کورٹ کے اوپر ایک پریشر ڈیولپ کیا جا رہا ہے, جبکہ دوسری طرف حکومت کا ایک ہی سلوگن ہے کہ پاویں کلی تے کھ نہ رہے, اسی الیکشن نہیں کروانے. اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ جو حکومت ہے یہ اس ٹائم اپنا نقصان خود کر رہی ہے. یہ اپنے آپ کو بند گلی میں لے کے جا رہی ہے. دیکھیں, کوئی بھی شخص ہے وہ جتنا مرضی ترم خان ہے, آخر اسے پناہ 2 جگہوں پہ ملتی ہے. ایک اللہ رب العزت کے سامنے اور دوسرا عدالتوں میں. یہ 100 ووٹوں کی پیداوار
सो मोटो की वजह से ये वजूद में आए। हमने तो नहीं कहा वो सो मोटो गैर कानूनी है, हमने तो उसके ऊपर, हमें नहीं पसंद वो फैसला, हमारे हिसाब से वो फैसला दुरुस्त नहीं था, हम क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन हमने किसी जज की मैलाफाइट में बात नहीं की, ना कर सकते, हम तो सरे तस्लीम कम करते हैं। ये हुकूमत बनी एक ऐसे केस से जो सो मोटो पे बना, और आज ये जजेस की इज्जत तकरीम तक नहीं कर रहे, और किस हद तक पहुंच रहे हैं। बुनियादी तौर पर ये हर सूरत इलेक्शन से भाग रहे हैं, लेकिन अवाम इन्हें भागने नहीं देगी, पाकिस्तान का आइन इन्हें भागने नहीं देगा, पाकिस्तान के आइन के मुहाफिज वकला और जजेस इन्हें भागने नहीं देंगे। इलेक्शन 90 दिन में होगा और इन्हें लड़ना पड़ेगा वो इलेक्शन, और इन्हें अवाम इस तरीके से सबक सिखाएगी इलेक्शन में कि इनकी अगली नस्लें याद रखेगी कैसे काम नहीं करते। अजहर सिद्दीक साहब, स्पीकर साहब भी साहब ये बताइएगा कि आपने राजा रियाज की बात की, उनके हवाले से आपने बहुत से जो बातें की हैं कि वो नालायक आदमी है, तो फिर आपने उनको पार्टी का टिकट क्यों दिया था? देखिए बात यह है कि मैं तो ये मानता हूँ कि फैसला गलत था, हम भी वैसे गलत कर लेते हैं, हम इंसान हैं। वो खान साहब तो उस टाइम भी नहीं देना चाहते थे, मैं मौजूद था वहाँ। खान साहब उनको पार्टी टिकट नहीं देना चाहते थे, वो जिन दोस्तों ने उन्हें पार्टी टिकट दिलवाया था उसका जवाब आप वो भी नहीं दे सकते, ज़्यादातर हमारी पार्टी में नहीं है वो। मेरी मौजूदगी में खान साहब ने इन्हें टिकट देने से इनकार किया था, नहीं देना चाहते। खान साहब को पता था कि ये लाल निकलना जो बनना है, ये तो सारे ही लाल ने। बुनियादी तौर पर मैं उन्हें नालायक नहीं कह रहा, वो भोला बंदा है, वो असी पंजाबी कहने भोली मझ है, वो बेचारे का कम्मा नाल की काम जे जो पा देता फसला फसला काश करे, आओ फसला काश करे, काशकारा वो आम पैगाम। स्पीकर के हवाले से बता दिए कि स्पीकर साहब क्यों भाग रहे हैं और राजा रियाज साहब क्यों भाग रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट से। अच्छा, एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि अभी स्पीकर साहब जो है ना, वजह ये है, ये स्पीकर साहब वो कहते थे कि जनाब मेरे पास एक एक बंदा है, इस्तीफा कबूल करूंगा मैं। अब कोई बंदा नहीं गया, अब तो जवाब कोई नहीं है इनके पास, वो जस्टिफाई कैसे करेगा? सबूत लगा दिए गए हैं स्पीकर के हवाले से, क्या जवाब देंगे इस बारे में कि जो पहले कहते थे मेरे पास एक एक बंदा आएगा, फिर वो बदनीति से क्या किया? जब पता लगा कि इमरान खान साहब PTI के अरकान असेंबली में आ गए हैं और आज जो आज काम किया उन्होंने, ये सबूत है उस बदनीति का। यानी 123 लोग एक बिल पास कर रहे हैं, वो भी कौन सा बिल पास कर रहे हैं? भी पढ़ लें, आर्टिकल 970 पढ़ लें, उसमें लिखा हुआ है कि फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट 1 के अंदर जो कवानीन है वो बना सकते हैं। अब उसमें लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में कवानीन नहीं बना सकते, और आर्टिकल 191 में लिखा हुआ है कि रूल्स ऑफ प्रोसीजर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने बनाने हैं। सुप्रीम कोर्ट के रूल्स ऑफ प्रोसीजर बन चुके हुए हैं, और इन्हीं के यानी यही वो लोग थे जो बड़ी बातें करते थे जस्टिस काजी फाजी साहब में कि जनाब फलां बेंच बनाया जाए। तो उस वक्त 2022 का फैसला है जिसमें यह तय हो गया है कि चीफ जस्टिस मास्टर ऑफ द रोस्टर है, उसने फैसला करना है कि कौन सा बेंच बनना है, कौन सा बेंच नहीं बनना, किस जज ने आना है, किस जज ने नहीं आना। ये तारीख चली जा रही है पूरी दुनिया के अंदर है, फिर वही बात नहीं रुकती है। सुओ मोटो की आज बातें करते हैं ना, तो सुओ मोटो जस्टिस काजी फाजी साहब ने लिया था इमरान खान साहब के बारे में, तो फिर कोर्ट ने कहा कि वो जज नहीं ले सकता, सुप्रीम कोर्ट रूल जो बात कहते हैं, और अल्टीमेटली ये भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जो ने कहा कि सुओ मोटो लेना कैसे है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ये नलीफाई कर देंगे? ये तौहीन कर रहे हैं। वहाँ तय हो गया कि चीफ जस्टिस लेना है या जज कहेगा। फिर वो जो 4-3 का ड्रामा था वो भी कल बुरी तरह से पिट गया, और वो भी हमने देख लिया कि जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कह दिया ये हमारा अंदरूनी मामला है। अब तो बड़ी सीधी सी बात है, अब कहाँ भागना है? 90 दिन रात याद आएंगे शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और उसका बेटा जो है। 90 दिन घंटी बज रही है, 90 दिन और 90 दिन, और इलेक्शन की तैयारी करें आप। बहुत शुक्रिया।